اشیاء کو استعمال میں لاتے ہوئے گوری رنگت اور خوبصورتی حاصل کرتی تھی۔ آج کی ویڈیو میں آپ کو چاول کے آٹے کے ذریعے بے انتہا گوری رنگت حاصل کرنے کا طریقہ بتاؤں گی۔ اسے آپ ہفتے میں 3 بار یوز کریں، آپ دیکھیے گا کہ آپ کی رنگت میں کیسا نکھار اور آپ کا کلر دودھیا ہو گیا ہے۔ اس سے پہلے کہ میں آپ کو آج کے اس ٹوٹکے کے انگریڈینٹس کے بارے میں بتاؤں، آپ میرا چینل سبسکرائب کر لیں، نیچے لگے ریڈ سبسکرائب بٹن کو دبا دیں اور اس کے ساتھ لگے بیل آئیکن کو لازمن پریس کریں تاکہ آپ کو میری ڈیلی نیو ویڈیوز سب سے پہلے مل سکیں۔ اب میں آپ کو نتزہ کے بارے میں بتاتی ہوں جو اس ٹوٹکے میں استعمال ہوں گے۔ ان میں شامل ہے چاول کا پاؤڈر یعنی چاول کا آٹا 1 کھانے کا چمچ، دودھ آپ نے 1 کھانے کا چمچ لینا ہے، گرم پانی 1 چائے کی چمچ، شہد 1 چائے کا چمچ اور جو کا آٹا 1 کھانے کا چمچ۔ اس ٹوٹکے کو بنانے کا طریقہ یہ ہے کہ ایک پیالی میں چاول کا آٹا، دودھ، شہد، جو کا آٹا اور پانی ڈال کر اچھی طرح مکس کر لیں، یہ ایک گاڑھا پیسٹ بن جائے گا۔ اب اس پیسٹ کو اپنے چہرے پر اچھی طرح لگائیں اور آدھے گھنٹے تک کے لیے لگا رہنے دیں۔ اس کے بعد آپ اپنا چہرہ نیم گرم پانی سے دھو لیں۔ یاد رہے کہ اس کے بعد آپ نے کوئی بھی بیوٹی سوپ یا فیس واش یوز نہیں کرنا ہے۔ چاول کا آٹا اسکن کے لیے بہت بہترین ہے، چاول کا پانی ایک بہترین اسکن ٹونر ہے۔ چاول کا آٹا اسکن کو سموتھ، سافٹ اور برائٹ بناتا ہے۔ یہ ایکنی کو ختم کرنے اور جلد کو ٹھنڈک پہنچانے کے بھی بہت کام آتا ہے۔ یہ اسکن کے مساموں کو ٹائٹ کرتا ہے۔ جو کا آٹا ہماری باڈی کو بہت سے وائٹمنز اور منرلز فراہم کرتا ہے۔ جو کے آٹے میں موجود قدرتی خصوصیات ہمارے اسکن کی نشوونما کے لیے بہت ضروری ہے۔ شہد اسکن کمپلیکشن کو گلو دیتا ہے، اس میں بہت زیادہ موئسچرائزر اور سوتھنگ کوالٹیز موجود ہوتی ہیں، جس کی وجہ سے رنگت نکھارنے میں یہ بہت مددگار ثابت ہوتا ہے۔ دودھ کو بیوٹی ڈرنک بھی کہا جاتا ہے، یہ نہ صرف رنگت کو گوری کرتا ہے بلکہ اسکن کو نرم و ملائم بھی بناتا ہے۔ ایک ہفتے میں آپ نے اس ٹوٹکے کو کم سے کم 3 بار استعمال کرنا ہے۔ یہ ٹوٹکا بہت ہی امیزنگ اور پر اثر ہے۔ اس کو استعمال کرنے سے آپ کا شرطیا رنگ گورا ہوگا اور وہ بھی کسی قسم کے سائیڈ افیکٹ کے بغیر۔ اسکن صاف ہوگی، چہرے پر چمک بھی آئے گی۔ اس نسخے کے بارے میں دوسروں کو بھی ضرور بتائیے گا۔ سو گائز، اگر آپ کو میری یہ آج کی کارآمد ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک اور اپنے تمام فرینڈز کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے، تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے، اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ